اسلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے حمزہ اعجاز اور دی گیمرز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی پرزور فرمائش پر جی ہم نے ویڈیو بنا دی ہے ٹوئٹا فارچونر پر۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکیں۔ تو آپ جی ہمارے نیو ویلا کا جو ہے وہ لک دیکھیں، اور ہمارے پاس جو ہیں وہ پروٹوکول بھی ہے جس میں دو ریوو ہیں، ہیلکس ریوو ٹوئٹا کے، جو ہمارے ساتھ ساتھ چلیں گے۔ اور ماشاءاللہ ہمارا ویلا نیا ہے اور بہت ہی اچھا لگ رہا ہے، اور پاکستان کے فلیگ ہم نے انسٹال کیے ہیں، ہمارے پاس سیکیورٹی بھی ہے۔ تو اب ہم نکلتے ہیں اپنی سواری پہ۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نکل چکے ہیں، اور آپ لوگ جو ہے وہ ویڈیو انجوائے کریں، اور آپ لوگوں نے بتانا لازمی ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ہم لوگ اپنی منزل کی طرف پہنچ چکے ہیں اور شام بھی ہو گئی ہے، ہمیں جو ہے انوائٹ کیا گیا تھا، اور یہاں جو ہے دیکھیں کافی پروٹوکول ہے ہمارے لیے۔ پنجاب پولیس کی گاڑیاں ہیں، روڈ بلاکس ہیں، اتنا پروٹوکول ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں جی پنجاب پولیس کی گاڑیاں ہر طرف کھڑی ہوئی ہیں، اور ہم جو ہیں پروٹوکول کے ساتھ انٹری مار رہے ہیں۔ ٹوئٹا کے ڈالے ہیں پنجاب پولیس کے، آپ دیکھ سکتے ہیں جی یہ ہم پہنچ گئے ہیں، اور کافی سارے لوگ بھی کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اب ہم چلتے ہیں اندر، آپ لوگ ویڈیو انجوائے کریں، اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی، کمنٹس کر کے لازمی بتایا کریں۔ آپ انجوائے کریں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ Little
dick. Let's see how you like this. One. You ugly as hell.